معجزات میں سے ایک معجزہ ہیں. یہی وجہ ہے کہ خود امیر المومنین نے فرمایا اگر مجھے تلاش کرنا چاہتے ہو تو خلفائے الہیہ میں تلاش کرو. میرا چوتھا نمبر ہے. چاہنے والے حیران ہوئے, کہنے لگے کہ یا امیر المومنین ہم آپ کو خلیفتم بلا فصل کہتے ہیں, کہ نبی کے بعد بلا فاصلہ آپ ہمارے پہلے خلیفہ ہیں, کیا وجہ ہے آپ اپنے آپ کو چوتھے خلیفہ کہتے ہیں؟ تو میرے مولا نے عدالت الہیہ کو بیان کیا, فرمایا اگر مجھے تلاش کرنا چاہتے ہو تو ان میں تلاش کرو جنہیں اللہ نے اپنا ولی بنایا ہے, بشر نے نہیں, افراد نے نہیں, اشخاص نے نہیں. پروردگار عالم قرآن میں سب سے پہلے حضرت آدم کو اپنا خلیفہ کہتا ہے, اس کے بعد وہ حضرت داؤد کو اپنا خلیفہ کہتا ہے, پھر وہ حضرت سلمان کو اپنا, سلیمان کو اپنا خلیفہ کہتا ہے, اور آیہ ولایت میں وہ میری خلافت کا اعلان کرتا ہے. لہذا خلفائے الہیہ میں جن کو اللہ نے چن رکھا ہے ان میں میرا چوتھا نمبر ہے. مجھے بشری خلفاء میں تلاش مت کرو, یہ خاطی ہیں, خطاکار ہیں, میں معصوم ہوں, یہ گناہکار ہیں, میں پاکیزہ کردار ہوں, ان کا آغاز ظلمت, انجام مادیت, جبکہ میرا آغاز نور کامل اور انجام نور مجسم ہے. یہ بت پرستوں کے گھروں میں پیدا ہوتے رہے جبکہ میں خانہ زادِ کبریا ہوں. یہ وہ ہیں جنہوں نے بت پرست عورتوں کا دودھ پیا ہے جبکہ میں حوران جنت کا پروردہ ہوں. انہوں نے تاج شاہی کو زینت سر بنا کر رکھا اور میں نے اسی تاج شاہی کو اپنی ٹھوکر میں رکھا اور کہا غری غیری طلقت ثلاثا, اے دنیا جا کسی اور کو دھوکھا دے, علی نے تجھے تین دفعہ طلاق دی. انہیں دنیاوی خزانوں نے غنی بنا دیا جبکہ مجھے الہی دولت نے امیر المومنین بنایا ہے. لہذا میرا ان بشری خلفاء کے ساتھ کوئی تقابل, کوئی موازنہ نہیں ہے. اگر تلاش کرنا ہے علی کو تو خدا کے خزانوں میں تلاش کریں, اگر تلاش کرنا ہے ایمان کے مولا کو تو خدا کی جانب سے منتخب کردہ میں تلاش کریں. یہی وجہ ہے کہ ہم اپنی دنیا میں جب آتے ہیں, عالم مادہ میں جب وقت گزارتے ہیں تو خدا کے سامنے شکر گزار ہوتے ہوئے جہاں بہت ساری نعمتوں کو یاد کرتے ہیں تو خدا سے ایک شکر کیا کرتے ہیں, الحمدللہ الذی جعلنا من المتمسکین بولایت علی ابن ابی طالب. پروردگار عالم سورہ اعراف میں کیا کہتا ہے, قل من حرم زینت اللہ التی اخرج لعبادہ, کون ہے جس نے کہا کہ دنیا کی حلال نعمتیں تم پر حرام ہو گئیں؟ ہر وہ نعمت دنیا جو اللہ نے انسان کے لیے رکھی ہے وہ سب زینت ہے اس دنیا کی, اس سے خوب استفادہ کرو, لیکن ان نعمتوں کو دنیا اور دنیا پرستی کے حوالے نہ کر دو. یہی وجہ ہے کہ قرآن کہتا ہے من یرید من دنیاہ نؤتہ منہا ومن یرید من آخرتہ نؤتہ منہا, جو اللہ سے دنیا چاہتا ہے اللہ اسے دنیا دے دیتا ہے, اور جو اللہ سے آخرت چاہتا ہے اللہ اسے آخرت دے دیتا ہے. ہم نے کس جانب جانا ہے؟ تاریخ کہتی ہے حضرت عیسیٰ کی ایک دفعہ ملاقات ہوئی دنیا سے. دنیا سے وہ ملے کس طرح سے بیان کرتے ہیں, میں نے دیکھا ایک ضعیفہ ہے, ایک بوڑھی عورت ہے جس کے سر پر بہت خوبصورت اور زرق برق سرخ رنگ کی چادر ہے, ایک ہاتھ پر مہندی لگائی ہے اور دوسرے ہاتھ پر اس نے اس کے خون لگا ہوا ہے. میں اس سے ملا, میں نے اس سے کہا اے ضعیفہ, اے بوڑھی عورت, تو کون ہے؟ اس نے جواب دیا اور کہا میں دنیا ہوں. حضرت عیسیٰ نے کہا اگر تو اتنی ضعیف ہے, تیرا چہرہ اتنا کہن ہو چکا ہے, تیرے چہرے پر اتنی جھریاں ہیں, تو تُو نے یہ سرخ چادر کیوں پہنی ہے؟ تو اس نے جواب دیا اور کہا ہوں تو میں ضعیف لیکن میں دکھتی جوان ہوں, میں اپنی جوانی سے, زینت سے, ظاہری گلیمر سے اپنی ضعیفی کو چھپا دیتی ہوں. پھر حضرت عیسیٰ نے پوچھا ہاتھ میں مہندی کس لیے ہے؟ اس نے کہا مہندی اس لیے ہے کیونکہ ابھی ابھی شادی کر کے آئی ہوں, خوشی دیکھ کر آئی ہوں, میں نے مسرت کا سامنا کیا ہے. پھر پوچھا دوسرے ہاتھ میں خون کس چیز کا ہے؟ کہا ابھی مجھے طلاق ہوئی ہے, ابھی ابھی دکھ دیکھ کر آئی ہوں. حضرت عیسیٰ حیران ہوئے, تو ضعیف ہے, دور سے لگتی جوان ہے, ایک ہاتھ میں خوشی ہے, دوسرے ہاتھ میں غم ہے, تو ہے کیا؟ تو اس وقت دنیا مسکرائی اور کہنے لگی اے روح اللہ یہی میں ہوں, یہی میری کیفیت ہے کہ میں ایک وقت میں باپ کو خوش کرتی ہوں اور بیٹے کو افسردہ کر دیتی ہوں,
اور جب بیٹے کو خوش کرتی ہوں تو باپ کو افسردہ کر دیتی ہوں. اس دنیا میں بسنے والا ہر انسان میرا طالب ہے اور میں مچھلی کی طرح کسی کے بھی اختیار میں کسی کے بھی ہاتھ میں نہیں آتی. اللہ نے مجھے ایسا رکھا ہے کہ میں اپنے اختیار سے ہر جانب حرکت کرتی رہتی ہوں. لہٰذا دنیا کی طرف جانے والا انسان کبھی کسی خاطر خواہ نتیجے پر نہیں آتا.